الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد 14ویں پارے کا 10ویں رکوع سورہ نحل کی آیت نمبر 26 سے درس کا آغاز ہو رہا ہے۔ پچھلے درس میں یہ بات گزری تھی کہ جب کافروں سے پوچھا جاتا کہ اللہ تعالیٰ نے کیا نازل کیا تو وہ جواب میں کہتے تھے کہ پرانے لوگوں کے قصے کہانیاں ہیں، اور دوسرے لوگوں سے کہتے تھے کہ تم ایمان نہ لانا، قیامت کے دن تمہارے گناہوں کا بوجھ ہم اٹھا لیں گے۔ اس پہ اللہ نے فرمایا کہ کوئی قیامت کے دن کسی کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، ہر ایک نے اپنے گناہوں کا بوجھ خود اٹھانا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ان سے پہلے جو لوگ تھے وہ بھی سازشیں کرتے تھے، دین کے خلاف سازشیں منصوبے بناتے تھے، لیکن پھر ہوا کیا؟ فَأَتَى اللَّهُ بُنِيَانَهُم مِّنَ الْقَوَاعِدِ، اللہ نے ان کی بلڈنگوں کو دیواروں سے گرایا، اوپر سے چھت گرائی، اور ایسا عذاب تھا کہ انہیں پتہ بھی نہیں چلا کہ کہاں سے آیا۔ اللہ کی پکڑ کہاں سے آتی ہے یہ انسان سمجھ بھی نہیں سکتا۔ ثم یوم القیامت یخزیہم، پھر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کافروں کو رسوا کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہاں ہیں وہ تمہارے شریک جن کی وجہ سے تم ہم سے جھگڑتے تھے۔ توحید کی بات کرو تو لوگ جھگڑتے ہیں، مشرکین مکہ بھی یہی کہتے تھے کہ سارے بتوں کو چھوڑ کر ایک خدا پر ایمان لے آئیں، سارے کام اللہ کیسے کر سکتا ہے، وہ یہ کہتے تھے۔ اور وہ بھی یہی کہتے تھے کہ وہ بڑا خدا ہے یہ چھوٹے ہیں، یعنی اللہ نے اپنے اختیارات ان کو دے رکھے، جو آج بھی ہماری قوم کہہ رہی ہے نماز کی طرف نہیں آئیں گے، دین کی طرف نہیں آئیں گے، درباروں پہ جا کر بھنگڑے ڈالیں گے، ڈھول بجائیں گے اور ناچ گانا کریں گے، اور ان کو سمجھاؤ تو وہ اس طرف نہیں آتے، اور کہتے ہیں یہی تو سب کچھ دینے والے ہیں۔ جو سوچ مشرکین مکہ کی تھی وہی سوچ آج کل ان جاہلوں کی بنی ہوئی ہے، اور یاد رکھیے گا ان جاہلوں کا کوئی مسلک نہیں ہے۔ بعض لوگ مسلک کے ساتھ نتھی کر دیتے ہیں، یہ کسی مسلک والے کے ہاں جائز نہیں ہے، نہ دیوبندیوں کے ہاں ہیں نہ بریلویوں کے ہاں ہیں۔ بریلویوں کے علماء خود کہہ چکے ہیں کہ ان چیزوں پہ پابندی لگنی چاہیے، کسی دربار پہ کوئی عورت نہ جائے، وہاں جتنی خرافات ہو رہی ہیں ان سب کو روکنا چاہیے۔ پھر اللہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن علم والے کہیں گے، علم والے، ان الخزی الیوم، آج رسوائی ہے، آج برا انجام ہے کافروں کا، کافروں کا انجام بھی برا ہے اور یہ ذلیل رسوا بھی آج خوب ہوں گے۔ پھر ان کافروں کی جب موت آتی ہے تو فرشتے آتے ہیں، تو جب فرشتے روح قبض کرنے آتے ہیں تو یہ مشرک اس وقت فرما برداری ظاہر کرتے ہیں کہ ہم تو بڑے نیک تھے، ما کنا نعمل من سوء، ہم تو برا کام ہی نہیں کرتے تھے۔ موت کے وقت بڑے شریف بن جاتے ہیں، نیک بن جاتے ہیں، ہم تو کوئی گناہ نہیں کرتے تھے۔ بلا، کیوں نہیں، اللہ تو تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے نا،
اللہ تو غافل نہیں ہے تمہارے اعمال سے، اللہ کو سب پتہ۔ پھر انہیں کیا کہا جائے گا؟ فادخلوا ابواب جہنم، جہنم کے دروازوں سے داخل ہو جاؤ، ہمیشہ جہنم میں رہو۔ اور متکبرین کا یہی ٹھکانہ ہے، اور بہت برا ٹھکانہ ہے جہنم۔ تکبر کسی حال میں بھی جائز نہیں ہے، اور یہ بھی تکبر کی ایک قسم ہے کہ انسان اپنے سے پہلے والوں کو غلط سمجھے، اپنے آپ کو صحیح سمجھے، یہ بھی تکبر کی ایک نشانی ہے۔ ہر دور میں تکبر رہا ہے، کوئی دولت کا تکبر کرتا ہے، کوئی حسن کا تکبر کرتا ہے، کوئی اپنی کرسی کا تکبر کرتا ہے، اور کوئی اپنی اینکری کا تکبر کرتا ہے، میں بڑا اینکر ہوں جی۔ پھر تو بڑا اینکر ہے تو کیا ہوا؟ او جی صحابہ نے غلطیاں کی، صحابہ نے لوٹ مار کی، صحابہ نے یوں کیا۔ سب سے بڑا متکبر شخص وہ ہے جو صحابہ پر تنقید کرتا، تنقیص کرتا۔ کسی صحابی پر، کسی نبی پر تنقید نہیں ہو سکتی۔ ہمارے بڑوں نے تو ہمیں عجیب ادب سکھایا ہے۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کتاب لکھی، کوئی تحریر لکھتے، حالانکہ ان کے مرید تھے مولانا رشید احمد گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، یہ ان کے مرید تھے۔ تو اپنے مرید کو کتاب دیتے کہ بھئی اس کو پڑھ لو، ذرا کوئی خامی ہو تو بتانا۔ لیکن یہ بڑے ایسے تھے ہمارے، یہ نہیں کہتے تھے حضرت یہ جملہ غلط ہے، بڑے باادب ہو کے کہتے حضرت یہاں سے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، ذرا سمجھا دیجئے گا۔ آج تو جس نے دو لفظ پڑھ لیے فوراً فتویٰ ٹھوک دیتا ہے، یہ غلط ہے، اور بھائی ہو سکتا ہے تیری سمجھ میں نہ آیا ہو، تیری عقل میں نہ آیا ہو۔ اور پھر جو شخص قرآن سے دور ہو اس کی عقل اور سمجھ میں صحابہ کہاں آ سکتے ہیں؟ کیونکہ صحابہ قرآنی شخصیات ہیں، تاریخی شخصیات نہیں ہیں صحابہ، صحابہ قرآنی شخصیات ہیں، اسی کو سمجھ آئیں گی جو قرآن کو سمجھے گا۔ پھر اللہ فرماتے ہیں جب متقیوں سے پوچھا جاتا ہے کہ ماذا انزل ربکم، تمہارے رب نے کیا نازل کیا، پہلے گزرا تھا کہ مشرکوں سے پوچھا جاتا کیا نازل کیا، تو وہ کہتے کس سے کہانیاں ہیں پرانے، لیکن جب متقی مومن سے پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتا ہے قالوا خیرا، میرے رب نے جو بھی اتارا ہے بہترین اتارا۔ اللہ کا ہر امر وہ بھلائی ہی بھلائی ہے، اللہ کی ہر وحی وہ بھلائی ہی بھلائی ہے۔ پھر ایسے نیک لوگوں کو اللہ دنیا میں بھی بھلائیاں دیتا ہے اور آخرت میں بھی بھلائیاں دیتا ہے، اور بہترین گھر آخرت میں متقیوں کا ہوگا۔ کیسا گھر ہوگا؟ جنات عدن، ہمیشہ کے باغات، اس میں یہ داخل ہوں گے، وہاں نہریں جاری ہوں گی۔ لہم فیہا ما یشاؤن، جنت میں وہ سب کچھ ہوگا جو جنتی چاہے گا، جنت میں وہ سب کچھ ہوگا جو جنتی چاہے گا۔ لوگ دنیا میں سمجھتے ہیں کہ جو میں چاہوں وہ ہو جائے، ایسا نہیں ہوا کرتا۔ تم علم کے نشے میں، طاقت کے نشے میں جو مرضی کہہ جاؤ، تمہیں کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اللہ کی شان ہے، اللہ بڑوں بڑوں کو چھوٹوں چھوٹوں سے مروا دیتا۔ کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ، کتنے موقع ایسے آئے اللہ نے چھوٹی جماعتوں کے ذریعے سے بڑی جماعتوں کو شکست دے دی۔ اس لیے کبھی تکبر میں نہیں آنا چاہیے میں بہت بڑا ہو گیا ہوں، میں بہت بڑا ہو گیا ہوں۔ جب انسان میں اپنی بڑائی آتی ہے نا، پھر اللہ اسے ذلیل کرتا ہے، پھر اللہ اسے ذلیل کرتا ہے۔ حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتے ہیں تکبر میری چادر ہے، تکبر میری چادر ہے، اور جو تکبر کرتا ہے گویا میری چادر کو پھاڑنے کی کوشش کرتا ہے، میں پھر اسے ذلیل و رسوا کر دیتا ہوں۔ اور قیامت کے دن
تکبر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ چیونٹیوں کی طرح چھوٹا سا وجود دیں گے جس طرح کیڑی پھرتی ہے، اور لوگ اپنے پاؤں میں ان کو رون دیں گے، تم تکبر کرتے تھے کہ میں سب سے بڑا ہوں. کبھی بھی تکبر نہیں کرنا چاہیے، اور خاص طور پر اپنے سے بڑوں کے بارے میں کہ وہ کچھ نہیں جانتے، ہم سے پہلے والے کچھ نہیں جانتے تھے، میں سب کچھ جانتا ہوں، یہ نہیں ہونا چاہیے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں ان نیک لوگوں کی جب موت کا وقت آتا ہے تو بڑے پاکیزہ فرشتے آتے ہیں، پاکیزہ فرشتے جنت کی نعمتیں لے کر آتے ہیں، خوبصورت شکلوں میں آتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں سلام علیکم، تمہیں سلام ہو. اور یہ نیک آدمی ان کے ہاتھوں میں جنت کی نعمتیں دیکھ رہا ہوتا ہے اور اس کی روح یوں نکال لی جاتی ہے جیسے مکھن سے بال نکال لیا جاتا، پتہ بھی نہیں چلتا. اللہ فرماتے ہیں پھر وہ فرشتے کہتے ہیں ادخل الجنت، تم بڑے نیک تھے، متقی تھے، چلو جنت میں داخل ہو جاؤ، یہ تمہارے اعمال کی وجہ سے تمہیں جنت مل رہی ہے. اب یہاں دو باتیں سمجھنے والی ہیں، فرشتے کہیں تمہارے اعمال کی وجہ سے جنت، اللہ فرمائے تمہارے اعمال کی وجہ سے جنت، وہ کہہ سکتے ہیں. لیکن ہم نہیں کہہ سکتے کہ میرے عمل ایسے ہیں کہ مجھے جنت میں جانا چاہیے، ہم نہیں کہہ سکتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کوئی انسان اپنے اعمال کی وجہ سے جنت میں نہیں جائے گا. پھر کیسے جائیں گے؟ فرمایا اللہ کے فضل سے، اللہ کی رحمت سے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ؟ آپ نے فرمایا میں بھی اللہ کے فضل سے جنت میں جاؤں گا. ہمارا ایمان یہ ہونا چاہیے، اعمال کی وجہ سے نہیں، اللہ کی رحمت سے جنت ملے گی. اللہ کہیں کہ بندے تو نے اچھے عمل کیے تھے، وہ تو اللہ ہے نا، اللہ کہہ سکتے ہیں، فرشتے بھی کہہ سکتے ہیں، ہم نہیں کہہ سکتے. پھر فرمایا کیا یہ مکہ والے اس انتظار میں ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں یا اللہ کا عذاب آئے جیسے پہلے لوگ کہتے تھے؟ تو ایسا ہو سکتا ہے، پھر اللہ کا عذاب بھی آ سکتا ہے. اور اللہ تعالیٰ لوگوں پر ظلم نہیں کرتے، لوگ اپنے اوپر خود ظلم کرتے ہیں، اللہ کی بات نہ مان کر خود اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں. فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا، پھر ان پر عذاب آئے ان کے برے کرتوتوں کی وجہ سے. اور جس عذاب کا وہ مذاق اڑاتے تھے نا، کہاں ہے وہ عذاب؟ کب آئے گا وہ عذاب؟ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، وہ کہتے تھے نا کب آئے گا عذاب، نبیوں سے کہتے تھے. اللہ کہتا ہے اس عذاب نے پھر ان کو آ کے گھیرا، عذاب نے پکڑ لیا آ کر، ابھی کچھ نہیں کر سکتے تھے. اللہ فرماتے ہیں کہ مشرک یوں بھی کہتے ہیں کہ لو شاء اللہ، اگر اللہ چاہتا تو ہم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرتے، نہ ہمارے باپ دادا کسی اور کی عبادت کرتے، نہ ہم اپنی مرضی سے کسی چیز کو حرام قرار دیتے. یہ مشرکین کہتے ہیں اللہ چاہتا تو ہمیں روک دیتا نا، شرک نہ کرنے دیتا، رسم و رواج نہ بنانے دیتا. اللہ کہتے ہیں نہیں، اللہ زبردستی کسی کو نہیں روکتا، اللہ نبیوں کے ذریعے سے دونوں راستے دکھا دیتا ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، یہ ہے فسق و فجور کا راستہ، یہ ہے تقوی کا راستہ، یہ ہے جہنم کا راستہ، یہ ہے جنت کا راستہ. وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، دونوں راستے دکھا دیے. اللہ زبردستی کسی کو ہدایت نہیں دیتا اور زبردستی کسی کو گمراہ نہیں کرتا، دونوں راستے دکھا کر انسان کو چھوڑ دیتا ہے، اب تیری مرضی ہے، جتنا مرضی چل. لیکن مشرک یہ سمجھتا ہے کہ میں جو کام کر رہا ہوں نا ٹھیک کر رہا ہوں، کیوں؟ اللہ مجھے روک جو نہیں رہا، اللہ نہیں روکتا، اللہ تو دشمن کو اور ڈھیل دیتا ہے، ٹھیک ہے کر جو کرنا ہے. ہاں اپنے بندوں کو اللہ تعالیٰ، جو اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں نا، تو اگر وہ غلط راستے پہ چلنے لگے تو اللہ اس کو ٹھوکر لگاتا ہے، بندے سنبھل جا کدھر جا رہا ہے، یہ ہوتا ہے. اور لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، میں بڑا نمازی ہوں، مجھے ہی یہ نقصان ہوتا ہے، مجھ پر ہی بیماریاں حملہ کرتی ہیں، وہ فلانا دیکھو کبھی نماز بھی نہیں پڑھی، کاروبار بڑا چل رہا ہے اس کا، کوٹھی بڑی اچھی بن گئی، فلاں بڑا، اور بھائی وہ تو ہے ہی رب کا دشمن. تو رب کہتا ہے ٹھیک ہے ڈھیل دے دی، کر لے جو کرنا ہے.
لیکن جو رب کا محبوب ہوتا ہے رب اسے غلط راستے پہ جانے نہیں دیتا، ٹھوکر لگا کے واپس لے آتا. پھر فرمایا کہ پہلے لوگ بھی ایسے ہی کہتے تھے، لیکن یاد رکھو فَهَلْ عَلَى الرُّسُلِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ، رسول کے ذمے تبلیغ ہے، منوانا نہیں ہے. رسول کے ذمے تبلیغ ہے، پیغام پہنچانا ہے، منوانا نہیں ہے. جس طرح ہمارے جماعت کے ساتھی اعلان کرتے ہیں کہ بھائی ابھی بیان ہوگا، سارے تشریف رکھو، اس نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی نا، اب وہ زبردستی تو نہیں روک سکتا، دروازے بند کر دو باہر کوئی نہ نکلے، ایسا نہیں ہو سکتا. اس نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی، اعلان کر دیا، اب کوئی بیٹھے گا اپنا فائدہ، نہیں بیٹھے گا اپنا نقصان. اب درس میں سارے تو نہیں بیٹھتے نا، جو بیٹھے گا اپنا بھلا ہے، نہیں بیٹھے گا ہماری ذمہ داری تو نہیں ہے. ہمارا کام درس دینا ہے، اللہ کا پیغام سنانا ہے، پہنچانا ہے، بس ہم نے اپنا کام کر دیا. تو رسول کا کام تبلیغ ہے، منوانا نہیں ہے کہ زبردستی تمہیں کلمہ پڑھوائے گا، ایسا نہیں ہے. تو اس سے پتہ یہ چلا کہ یہ جو لوگوں کی سوچ ہے نا، بعض لوگوں کی جو سوچ ہے نا، ہمارے اس پیر صاحب کو چندہ دو، اس کے دربار پہ پیسے ڈالو، اس کے گلے میں پیسے ڈالو، ورنہ تمہارا نقصان ہو جائے گا. اللہ کے جو بندے ہوتے ہیں وہ نقصان نہیں کیا کرتے. یہ تو الزام لگا رہے ہیں اللہ کے ولیوں پر کہ اللہ کا ولی نعوذ باللہ اتنا گھٹیا ہے کہ تم 10 روپے نہیں دو گے تو تمہارا نقصان کر دے گا. کیسے بیوقوف لوگ ہیں. اللہ کا ولی تو اپنا نقصان کر لیتا ہے، کسی کا نقصان نہیں ہونے دیتا. اللہ کا ولی تو وہ ہوتا ہے، اپنا نقصان کر لیتا ہے، کسی اور کا نقصان نہیں ہونے دیتا. یہ سوچ غلط ہے. اور عجیب بات ہے، زکوٰۃ نہیں دیتا بندہ، اسے نہیں کہتے کہ یہ بابا تیرا نقصان کر دے گا تو زکوٰۃ نہیں دیتا، تو نماز نہیں پڑھتا یہ بابا تیرا نقصان کر دے گا. نہیں، ہمیں 10 روپے نہیں دے گا تو نقصان ہو جائے گا. کمال ہو گئی ہے. اور بھائی نماز نہیں پڑھ رہا رب کا نافرمان ہے، زکوٰۃ نہیں دے رہا رب کا نافرمان ہے، اس پہ نقصان ہونا چاہیے نا، اس پہ کیوں نہیں ہو رہا؟ نفع نقصان کا مالک اللہ ہے. بس کوئی بابا، کوئی پیر، کوئی فقیر، کوئی ولی نفع نقصان کا مالک نہیں، نفع نقصان کا مالک اللہ ہے. پھر اللہ فرماتے ہیں ہم نے ہر امت میں رسول بھیجا، ہر رسول نے دعوت دی ان اعبدوا اللہ، اللہ کی عبادت کرو، شرک سے اپنے آپ کو بچاؤ. پھر ہر امت میں کچھ لوگ ہدایت پر ہو گئے، کچھ گمراہ ہو گئے. پھر دنیا پھر کے دیکھو کہ جنہوں نے نبی کا انکار کیا ان کا انجام کیا ہوا. ان تحرس علی ہداہم، اگر تم حریص ہو، حرص کرتے ہو، تمنا کرتے ہو، لالچ کرتے ہو کہ سب کو ہدایت مل جائے، ہوتا ہے نا، نبی علیہ السلام بھی دعا کرتے تھے یا اللہ سب کو ہدایت مل جائے، سارے جنت میں جانے والے بن جائیں. اللہ کہتے ہیں اگر تم یہ چاہتے ہو کہ سب کو ہدایت مل جائے تو سن لو، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَن يُضِلُّ، جسے اللہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. جسے اللہ گمراہ کر دے، ساری دنیا زور لگا لے، اسے ہدایت نہیں دے سکتے، اور پھر ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتا جو گمراہ ہو جائیں. پھر یہ کافر لوگ اللہ کے نام کی قسمیں کھایا کرتے تھے، اللہ کے نام کی قسمیں. کیا؟ لا يبعث اللہ من يموت، موت کے بعد اللہ نہیں اٹھائے گا، مر گئے ختم، اللہ نہیں اٹھائے گا، یہ قسمیں کھاتے تھے. جس طرح آج کل بھی ان سے تھوڑے چھوٹے درجے کے لوگ ہیں، وہ بھی قسمیں کھاتے ہیں کہ قبر میں ڈال دیا ختم، کوئی عذاب نہیں، کوئی ثواب نہیں، کچھ نہیں. وہ آخرت کا انکار کرتے تھے، یہ قبر کا انکار کرتے ہیں. وہ ذرا بڑے تھے، یہ ذرا چھوٹے. یہ بھی قسمیں کھاتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں. بھائی جب اللہ کے نبی نے بتا دیا کہ قبر میں عذاب بھی ہے، ثواب بھی ہے، اور قبر ہی میں پتہ چل جاتا ہے منکر نکیر جب سوال و جواب کرتے ہیں کہ یہ جنت میں جا رہا ہے کہ جہنم میں جا رہا ہے، قبر ہی میں پتہ چل جاتا ہے. اور قبر جو ہے یہ برزخ ہے، اور برزخ یعنی دنیا اور آخرت کے درمیان کا ایک ویٹنگ روم ہے. یہاں سارے ٹھہرے ہوئے ہیں، قیامت کا دن آئے گا، سب تیار ہو جائیں گے، پھر فیصلہ ہوگا کہ جاؤ جنت میں یا جاؤ جہنم میں. بس
لیکن جس نے جہاں جانا ہے اس کے اثرات یہاں پڑتے ہیں قبر میں. جنتی ہوگا تو جنت کا بستر ملے گا، خوشبوئیں ملیں گی، ہوائیں آئیں گی. اگر جہنمی ہوگا تو سزائیں قبر میں ملیں گی. پھر اللہ فرماتے ہیں بلا، کیوں نہیں، اللہ کا وعدہ سچا ہے، لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے. قیامت کیوں قائم ہوگی، دوبارہ کیوں زندہ کیا جائے گا؟ تاکہ جن باتوں میں یہ اختلاف کر رہے تھے اللہ تعالیٰ وہ ساری باتیں کھول دے. جن باتوں میں اختلاف کر رہے تھے وہ ساری باتیں اللہ کھول دے. یہ کہتے کوئی قیامت نہیں، قیامت سامنے آ جائے گی. پھر یہ کہتے تھے کہ آپ رسول نہیں ہیں، تو وہاں سامنے آ جائے گا، پتہ چل جائے گا اللہ کے رسول ہیں. اللہ کہتے ہیں تاکہ اختلافی باتوں کو ہم کھول دیں، اور دوسرا کافروں کو پتہ چل جائے کہ ہم دنیا میں جھوٹ بولتے رہے ہیں، نبیوں کا انکار کیا، تو کافروں کو قیامت کے دن پتہ چل جائے گا کہ ہم جھوٹ بولتے رہے ہیں. اور اب رہی یہ بات کہ سارے زندہ کیسے ہوں گے. اس وقت 7 ارب انسان ہے دنیا میں، تو پیچھے کتنا زمانہ گزر گیا، کتنے لوگ ہوں گے. تو یہ ذہن میں خیال آتا ہے کیسے زندہ ہوں گے، جن کو فوت ہوئے ہزاروں سال گزر گئے، نام و نشان مٹ گیا، کیسے زندہ ہوں گے. اللہ فرماتے ہیں انما قولنا لشیئن، جب ہم کسی کام کا ارادہ کرتے ہیں ہم صرف اتنا کہتے ہیں کن، ہو جا، فیکون، وہ ہو جاتا ہے. ہمارے لیے کون سا مشکل ہے؟ اللہ تو صرف ارادہ کریں گے، سارے زندہ ہو جاؤ، سارے زندہ ہو جائیں گے، تو اللہ کے لیے کون سا مشکل. پھر اللہ فرماتے ہیں جن لوگوں نے اللہ کے راستے میں ہجرت کی، صحابہ جو مکہ چھوڑ کے مدینہ آئے، ان پہ بڑا ظلم ہوا تھا، تو ہم ان کو دنیا میں بھی اچھا ٹھکانہ دیتے ہیں اور آخرت میں بھی بڑا اجر دیں گے. کاش لوگوں کو یہ بات سمجھ آئے کہ دین کے لیے قربانی کرنے والوں کو اللہ دنیا میں بھی نوازتا ہے، آخرت میں بھی نوازے گا، لیکن شرط کیا ہے کہ یہ دین کے لیے قربانیاں کرنے والے الذین صبروا، یہ صبر کرنے والے ہیں، وعلی ربہم یتوکلون، اور اپنے رب پر بھروسہ کرنے والے ہیں. آج دنیا کتنا زور لگا رہی ہے اسلام کے خلاف، علماء ڈٹے ہوئے ہیں کہ نہیں، علماء کے خلاف کیا کچھ نہیں ہو رہا، پروپیگنڈا بھی ہو رہا ہے، ان کے خلاف پرچے بھی کٹ رہے ہیں، جیلوں میں بھی لے جا رہے ہیں، ڈرایا دھمکایا بھی جا رہا ہے، لیکن علماء ڈٹے ہوئے ہیں اللہ کی ذات پہ بھروسہ کر کے. ظاہری حالات کچھ نہیں ہیں، طالبان نے امریکہ کو شکست دی، کس بنیاد پر؟ رب پر بھروسہ کرتے ہو. انہیں پتہ تھا ان کے اسلحے کے مقابلے میں ہمارے پاس وہ اسلحہ نہیں ہے، لیکن رب کی ذات پہ بھروسہ تھا. اور ملا عمر نے کہا تھا، رحمہ اللہ امیر المومنین ملا عمر نے کہا تھا، امریکہ آیا ہے مرنے کے لیے آیا ہے، افغانستان پہ یہ قبضہ نہیں کر سکے گا، البتہ ان کا قبرستان افغانستان بنے گا. 20 سال پہلے لوگ کہتے ہیں کیسے ہو سکتا ہے، وہ اللہ کی ذات پہ بھروسہ تھا ان کا، تو دیکھو اللہ نے 20 سال کے بعد کامیابی دے نہیں دی. تو بس صبر سے کام لیں، کوئی بھی مسئلہ آ جائے، پریشانی آ جائے، صبر اور اللہ کی ذات پہ بھروسہ، یہ دو کام کریں گے اللہ دنیا میں بھی عزت عطا کرے گا، آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ عزت عطا فرمائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کا معاف فرما. اے اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ بیماروں کو صحت کاملہ نصیب فرما، بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما. اے اللہ حرام کے لقمے سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے. اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، جنت میں آپ کی رفاقت نصیب فرما، آپ کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینا نصیب فرما. اے اللہ جیسے آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں، اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین.